बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अहले वतन। ये मैला सा उजाला, ये रात की आहट सुबह, जिसका इंतज़ार था हमें, ये वो सुबह तो नहीं। फैज़ अहमद फैज़ अपनी फेमस पोइम में लिखते हैं, ये बात करते हैं आज़ादी की उस सुबह की, इंडिपेंडेंस डे, जहाँ पाकिस्तान के लिए एक जश्न मनाने वाली बात थी, वहीं दूसरी तरफ एक खौफनाक बंटवारा हुआ था पाकिस्तान और इंडिया का। Between August 1947 and March 1948, 4.5 million Hindus and Sikhs are forced to migrate from Pakistan to India. 6 million Muslims must move in the opposite direction. 10 million people are displaced in the partition of India. 1 million are dead. लेकिन अब समझने की बात यह है कि ये पार्टीशन हुई क्यों थी, क्या वजह थी इसके पीछे। आइए जानने की कोशिश करते हैं आज की इस स्पेशल वीडियो में। पार्टीशन के बारे में लोगों से पूछते हैं तो लोगों के पास बड़ी रुला देने वाली और खौफनाक कहानियां सुनाने को होती हैं। एक ऐसी ही बड़ी अफसरदा कहानी मेरे दादा मरहूम हाजी करीमुल्लाह नईम साहब की है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है अल्लाह उनको जन्नतुल फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए और उनकी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाए, आमीन सुमा आमीन। आइए बात करते हैं डॉक्यूमेंट्री हिस्ट्री की कि एक्चुअली में हुआ क्या था। जहां एक तरफ मुस्लिम्स खतरे में हैं का डर जाग रहा था, वहीं दूसरी तरफ हिंदूज खतरे में हैं का डर भी मौजूद था। इसके पीछे एक और रीज़न ये भी थी कि ब्रिटिश जिनका राज था पार्टीशन से पहले, वो स्कूलों में जो हिस्ट्री पढ़ाता था, रिप्रेजेंट करता था, वो एक डिस्ट्रॉटिक वर्जन था हिस्ट्री का। मुस्लिम्स को ये डर था कि कहीं हिंदूज टेक ओवर न कर लें, वहीं दूसरी तरफ हिंदूज में भी ये डर था कि मुस्लिम्स टेक ओवर न कर लें। यही वजह बनी दोस्तों, एक डर अगले कुछ सालों में जाकर एक ह्यूमन राइट्स की शक्ल अख्तियार कर लेते हैं। 1920s के टाइम में ह्यूमन राइट्स देखने को मिलते हैं हिंदूज और मुस्लिम्स के बीच में। ये इतने कॉमन नहीं थे। 1920s ही वक्त था जहां ह्यूमन राइट्स सामने उभर कर आते हैं। लेकिन दोस्तों अभी तवील सफ़र बाकी था। 1 अप्रैल 1947 को गांधी मिलते हैं माउंटबेटन से। गांधी इतने डिस्परेट थे पार्टीशन को लेकर कि उन्होंने प्राइम मिनिस्टर तक की सीट ऑफर कर दी जिन्ना को। माउंटबेटन गए नेहरू के पास। नेहरू ने कहा मुझे कोई मसला नहीं, मगर ये ऑफर ऑलरेडी जिन्ना को दी जा चुकी है। मगर जिन्ना ने इस ऑफर को रिजेक्ट कर दिया और जब आखिरी बार जिन्ना को ऑफर की गई तो जिन्ना ने ये कहते हुए ऑफर को दोबारा रिजेक्ट कर दिया कि आज़ाद भारत को लेकर मिस्टर गांधी का जो नज़रिया है मैं उससे अलग हूँ, बुनियादी तौर पर अलग हूँ। तो आइए बात करते हैं अब 14 अगस्त 1947 की पार्टीशन माइग्रेशन इंडिपेंडेंस डे की। जब कैद हुए अपने घर में तब जाकर आखिर पहचाना, तब जाकर आखिर पहचाना शाहीन की ताकत है पर में भाजा में गुलामी हमको जब जहर लगा पीने में मिलकर जो बने थे ताकत, जब मकसद था जीने में, जब पास न लिया था अपने फिर रोक सका ना कोई, मिलकर एक एक झोंका आखिर तूफान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, मिलकर एक एक झोंका आखिर तूफान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था, यूं पाकिस्तान बना था। 14 अगस्त 1947 को पार्टीशन हुई थी, मगर पार्टीशन का डिसीजन कुछ माह पहले लिया जा चुका था। तारीख की सबसे बड़ी हिजरत का आगाज हो चुका था। बरे सगीर में हर तरफ आग लग चुकी थी, फसादात अरूज पर थे, लाशों के अंबार लग चुके थे। ऐसे में ही आज़ादी का सूरज तुलू होता है, नामुमकिन मुमकिन हो जाता है और दुनिया के नक्शे में पाकिस्तान का नाम उभर कर सामने आ जाता है। मेरे दादा मोहतरम ने ना सिर्फ पाकिस्तान को बनते हुए देखा, बल्कि पाकिस्तान बनते हुए जिन मुश्किलात का सामना करना पड़ा उनको भी अपनी आंखों से देखा। मेरे दादा मरहूम 492 चक में पढ़ते थे, मगर अच्छी तालीम के लिए उनके वालिदैन ने उस ज़माने में उन्हें हिंदुस्तान भेजा और वो अम्बाला शहर गए। उन्होंने वहाँ जाकर प्राइमरी स्कूल में एडमिशन लेना था, मगर शायद तकदीर को कुछ और ही मंजूर था। उसी वक्त
پاکستان بننے کا اعلان ہو گیا۔ میرے دادا مرحوم کی عمر 10 سال تھی جب انہوں نے ہجرت کا سفر والدین کے ساتھ امبالہ شہر جو کہ ہریانہ اسٹیٹ میں ہے وہاں سے کیا۔ میرے دادا مرحوم کے والد صوفی عبدالغفار صاحب کی مشہور پیپر ورک کی کمپنی تھی جو انہوں نے پاکستان کے اوپر نچھاور کرتے ہوئے پاکستان آنے کا فیصلہ کیا اور وہ اپنا سب کچھ چھوڑ کر آ گئے۔ امبالہ سے پاکستان تک کا سفر جہاں بہت زیادہ خوشیاں لا رہا تھا، وہیں دوسری طرف بہت سخت مراحل کا سامنا بھی کرنا تھا مسلمانوں کو۔ امبالہ سے پاکستان تک کا سفر طے کرنے کے لیے وہاں کے وائسرائے نے اسپیشل ٹرین چلوائی جس کا نام تھا روپرٹ اسپیشل ٹرین۔ امبالہ سے روپرٹ ٹرین تک کا سفر پیدل چل کے کرنا تھا۔ امبالہ سے پاکستان تک کا سفر تقریباً 1 دن کی مسافت پر تھا۔ میرے دادا جان، ان کے ساتھ ان کے والدین، ان کے بہن بھائی اور باقی تمام بوڑھے بچے بزرگ عورتیں ایک قافلے کی صورت میں اپنے سفر کا آغاز کرتے ہوئے اپنے گاؤں سے پیدل نکلی۔ وہاں کے وائسرائے نے روپرٹ ٹرین تک جانے کے لیے بڑے بڑے ٹرکوں کا انتظام کیا تھا جس میں سب لوگ دکمپل اور لاچاریت کے ساتھ سوار ہوتے ہوئے آئے اور اس پر راستے میں سکھوں کے حملے بھی ہوئے۔ آخرکار تمام مشکلات کا سامنا کرنے کے بعد وہ اپنے اسٹیشن پر پہنچے اور وائسرائے نے بڑی بحفاظت ان کو ٹرین میں بٹھایا اور ٹرین مکمل طور پر بند کر دیا، لاک کر دیا تاکہ راستوں میں حملوں کے باوجود ٹرین شیخوپورہ پاکستان کے شہر بحفاظت پہنچ جائے۔ اور ٹرین کو سخت آرڈرز جاری تھے نہ رکنے کے، کیونکہ ایک ہی مین ٹرین انڈیا سے پاکستان آ رہی تھی تو سب کی کوشش تھی کہ ہم اس ٹرین میں سوار ہو کر پاکستان پہنچ جائیں۔ 1 دن کی مکمل مسافت کے بعد جب ٹرین پاکستان کے شہر شیخوپورہ پہنچی اور جب ٹرین کے دروازے کھولے تو کیا مناظر دیکھنے کو ملتا ہے کہ کچھ لوگ اپنی زندگی کی بازی ہار چکے تھے۔ اب یہاں کہانی ایک نیا رخ اختیار کرتی ہے کہ پاکستان پہنچنے کے بعد بھی ان کی مشکلات کم نہیں ہوئی۔ اب ایک بڑا سا مجمع گھر کاروبار کی تلاش میں تھا کیونکہ اوپر سے آرڈرز تھے کہ رہائش گاہ اور کاروبار الاٹ کیے جائیں گے۔ اس امید پر یہ تقریباً 1 ماہ تک کھلے آسمان کے نیچے گرمی، دھوپ، تپش برداشت کرتے رہے۔ میرے پیارے دوستوں، بھائیوں، بزرگوں، بہنوں اور میری پیاری ماں، اس کے بعد کا سفر ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کرتے ہیں۔ میرے دادا محترم مجھے جب بھی یہ کہانی سنایا کرتے تھے تو وہ اشک بار ہو جاتے تھے اور بہت افسردہ ہو جایا کرتے تھے۔ تو اب اختتام پہ جانے سے پہلے آپ سب لوگ اپنے آپ سے ایک سوال کریں کہ کیا ہم آزاد ہیں؟ آزادی تو ہمیں ایک ورثے میں ملی ہے۔ ہم اس دکھ، درد، تکلیف، پریشانیاں، مصیبتیں، آفتیں جو ہمارے آباء و اجداد کے اوپر آئی ہیں، کا ازالہ تو کیا ہم اس کا تصور تک بھی نہیں کر سکتے۔ یہ فصل ہم نے نہیں اگائی، اس کی محنت مشقت کسی اور نے کی ہے۔ ہمارے ذمہ تو اس کھیت کی، اس فصل کی حفاظت فرض ہے۔ کبھی ہم نے سوچا ہے اس ملک کی بنیادوں کے لیے 10 لاکھ شہیدوں کے لہو نے سینچا ہے، 10 لاکھ شہیدوں کے لہو نے، اور غور سے سنو 4 لاکھ تو صرف وہ مائیں تھیں، وہ بیٹیاں تھیں، وہ بہنیں تھیں جن کی عزت پامال ہوئی، جن کی روحوں نے اللہ کے پاس جانے سے پہلے وہ زخم پائے کہ جس کا تصور بھی نہیں کر سکتے۔ ان معصوم بچوں کی چیخو پکار جن کی لاشوں کو نیزوں کے ساتھ تار تار کر دیا گیا۔ یہ وہی عظیم مقصد کی قربانی ہے جس کی بدولت ہم آج آزاد ہیں اور آزاد ملک میں سانس لے رہے ہیں۔ آج میں اور آپ جس چھت کے نیچے ہیں وہ ایک ان گنت جوانوں اور لاتعداد بزرگوں، بہنوں، ماؤں، بیٹیوں کے قربانیوں کا نتیجہ ہے جو کہ راہ حق کے سفر میں شہید ہو گئے، اور اس راہ حق کے شہیدوں نے اپنا گھر، مال، عزت، جان، آبرو سب کچھ اس عظیم مقصد اور مسلمانوں کے مستقبل اور وقار کی خاطر قربان کر دیا، اور آنے والی نسلوں کے لیے امانت چھوڑ کے گئے جس کا نام تھا پاکستان۔ جو قومیں اپنی تاریخ بھلا دیتی ہیں ان کا مستقبل تاریخ بن جاتا ہے۔ تو آئیں ہم سب مل کر اپنے ہیروز کو بتاتے ہیں کہ ہم انہیں نہیں بھولے۔ تو آئیں عہد کرتے ہیں کہ ہم اپنے ان شہیدوں، غازیوں، ماؤں، بہنوں کا قرض اتارنے میں اپنی بھرپور کوشش کریں گے۔ اپنے مقصد سے اگر دور نکل جاؤ گے، خواب بن جاؤ گے، افسانوں میں ڈھل جاؤ گے۔ تم ہو ایک زندہ جاوید روایت کے چراغ، تم کوئی شام ہو کے ڈھل جاؤ گے۔ اور اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ۔ اگر آپ کو میری یہ ڈاکومنٹری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چھوٹا سا کمنٹ کریں، اور ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اور سب سے بڑھ کر مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔